आज पार्लियामेंट हाउस में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पार्लियामेंटेरियन, जिसमें मनेज़ और सेनेटर शामिल थे, जिसमें हमारे अलायंस इत्तेहादी भी शामिल थे, हमने आज भी अपना भूख हड़ताली केम लगाया था। ये हड़ताली केम उस दिन तक इंशाल्लाह जारी रहेगा जब तक खान साहब बाहर नहीं आते। हमारा ये प्रोटेस्ट इस बात के लिए है कि हम चाहते हैं कानून की बालादस्ती हो, आइन की बालादस्ती हो, ये ईमान मजबूत हो, एक मुल्क में दो कानून ना हो, गरीब अमीर एक बराबर हो, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन ख़त्म हो। जिस तरीके से खान साहब को एक के बाद दूसरे केस में गिरफ्तार किया जाता है, उसकी हम शदीद मजम्मत करते हैं। आज अडियाला जेल में खान साहब से जब मुलाकात हुई, उनके आज दोबारा कस्टडी दी गई। वो सिर्फ और सिर्फ वो केस है तोशाखाना का, जो एक मरतबा इलेक्शन कमीशन में चला, दूसरी मरतबा हुमायूं दिलावर साहब के सामने चला, तीसरी मरतबा वो अडियाला जेल में जस्टिस बशीर साहब के सामने चला, अब चौथे मरतबा अडियाला जेल में उसमें से एक और केस बनाया जा रहा है। वही आइटम्स, वही सब कुछ। अब इनके पास 200 केसेस जो पहले बने हुए थे, अब केस पे केस न मिलने के सबब पुराने वाले केस में से कोई शाख निकाल करके ये गैर आईनी और गैर कानूनी तरीके से सिर्फ और सिर्फ कोशिश यही है कि खान साहब जेल में रहे। हम अदलिया से उम्मीद करते हैं इंशाल्लाह हमारे केसेस जब भी आज़ाद अदलिया के सामने आएंगे, हमें इंशाल्लाह रिलीफ मिलेगा। इंशाल्लाह हमें अदलिया से उम्मीद है। जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिजर्व सीटें दिलवाई हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त पार्लियामेंट में सबसे बड़ी लार्जेस्ट पार्लियामेंट्री पार्टी बनने जा रही है। इंशाल्लाह इसी तरीके ये सारे केसेस खत्म होंगे इंशाल्लाह। हमें उम्मीद है खान साहब भी बाहर आएंगे और बहुत जल्द बाहर आएंगे। हमारे वर्कर और सपोर्टरों को तो क्या, हमारे मिनेस को भी उठाया जा रहा है, उनको भी हब से बेजा में रखा जा रहा है, जिसकी हम मजम्मत करते हैं। हमने कहा है, खान साहब ने ऐलान किया है, इंशाअल्लाह ताला 5 तारीख को सवाबी में पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा जलसा होगा इंशाअल्लाह। ये खान साहब का 1 साल जेल में पूरा हो जाएगा। सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट से कानून यही है कि जिसके इतना अरसा हो जाए उसका राइट है कि वो जेल से बाहर हो। खान साहब का 1 साल के बाद जेल में रखना गैर आईनी, गैर कानूनी इटसेल्फ होगा। हम मुतालबा करते हैं कि खान साहब जल्द से जल्द बाहर हो। हम इस बात की भी मजम्मत करते हैं, जिस तरीके से सुनने में आया है कि कौमी असम्बली का इजलास कल बुलाया जा रहा है और उस इजलास में एजेंडे के तौर पे हुकूमत की कोशिश है कि जजेस को निशाना बनाए। पाकिस्तान मुस्लिम लीग हमेशा से जजेस पे हमलावर होती है, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट पे हमला था उन्होंने किया, चाहे जजेस को हद में तनकीद बनाना था जो उन्होंने किया, चाहे यहाँ इस पार्लियामान को इस्तेमाल करना था जजेस के खिलाफ। अगर कोई भी रिजोल्यूशन इस पार्लियामान में जजेस और जजेस के कंडक्ट के मुताबिक आएगी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उसकी मजम्मत करती है, उसको रिजेक्ट करती है और इंशाल्लाह उसको सख्ती से अपोज करेंगे इस पार्लियामान में। ये एक नया तर्ज अमल लाया जा रहा है पार्लियामान में कि जजेस पे आप तनकीद करो। पाकिस्तान मुस्लिम लीग कहा करती थी बेंच होने चाहिए, फिर साथ ही ये कहते थे कि बेंच ऐसा ना हो, फलां जजेस इसमें ना हो। इसकी हम मजम्मत करते इंशाअल्लाह ताला पार्लियामान को अगर इस पर्पस के लिए इस्तेमाल किया जाएगा तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसकी इंशाअल्लाह ताला मुखालिफत करेगी। इमरान खान आज भी खान साहब ने इस बात का तज़किरा किया है, थोड़े से टून डाउन होना चाहिए, लेकिन एक चीज़ पे ज़रूर यकीन करो, खान साहब ने वो वर्डिंग का आज उसमें अडियाला जेल में कहा है कि हमारा मुतालिबा यही है, न्यूट्रल का मुतालिबा यही, गैर सियासी हो जाओ। हम यही चाहते हैं कि हर इदारा अपने हदूद में रहते हुए अपने फ़राइज़ अंजाम दे।
اگر کوئی ادارہ پالیٹکس میں انٹرفیئر کرنا کرتے ہیں تو ہم اس کی مذمت کرتے ہیں اور ہم کہتے ہیں آپ غیر سیاسی ہو جائیں، آپ پالیٹکس میں انٹرفیئر نہ کریں. کسی بھی پارٹی پہ پابندی نہیں ہونی چاہیے. اور جہاں تک انہوں نے یہ عرض کیا تھا دیکھو ایف آئی آر کسی صورت نہیں ہونا ہے کہ پولیٹیکل پارٹی پبلک کی ایسوسیشن ہوتی ہے اور ان اکارڈنس ود لا چلتی ہے. اکارڈنس ود لا جو پارٹی چلتی ہے کوئی پابندی نہیں لگ سکتی. دیکھو یہ حکومت جو بھی کر رہی ہے فارم 47 کے ان کا ہر کام انپریسیڈنٹڈ ہے. کبھی کسی پارلیمان میں کسی پولیٹیکل پارٹی پہ کوئی قدغن لگانے کی کبھی کوئی قرارداد نہیں آئی ہے. تو یہ اگر قرارداد لے کے آ رہی ہے ہم اس کو اپوز کریں گے. اور ابھی تک انہوں نے جتنا بھی کرنا تھا غیر آئینی غیر قانونی طریقے سے یہ چلتے رہے. لیکن ہم ان کو ایک بات بتا رہے ہیں، پاکستان تحریک انصاف اس وقت پارلیمنٹ میں لارجسٹ پولیٹیکل پارلیمنٹری پارٹی بن رہی ہے. 3 کروڑ عوام نے ووٹ دیا ہوا ہے. 3 کروڑ لوگوں نے ووٹ دیا ہے، جو مور دین 50% آف دا ٹوٹل ووٹ پول ہوا ہے وہ پاکستان. اس وقت 3 پولیٹیکل جو پروونسز ہے اس میں پاکستان تحریک انصاف کی نمائندگی ہے اور اس ایوان میں بھی سب سے زیادہ نمائندگی. ایسے پولیٹیکل پارٹی پہ کوئی پابندی نہیں لگا سکتا انشاءاللہ. پاکستان تحریک انصاف نے یہ ایک باضابطہ اعلان کیا تھا کہ ہم اگر یہاں جلسہ کریں گے تو پرمیشن کے ساتھ کریں گے اور ہمارے وہ اپلیکیشن ابھی بھی ہائی کورٹ میں پینڈنگ ہے وہ ہم نے کینسل کرنا ہے نہ پوسٹ پون کر رہے ہیں. ہم نے جو ثوابی کا اعلان کیا ہے یہ آپ بالکل انڈیپینڈنٹ ہے. وہ ہماری اپلیکیشن اسلام آباد والی آلریڈی ہے. وہ اسلام آباد میں عدالت سے جب ہمیں پرمیشن ملے گا ایون 24 گھنٹے سے بھی نوٹس ہوگا تو ہم وہ جلسہ کریں گے اپنے وقت اور اپنے ٹائم کے مطابق بتائیں گے. یہ 5 تاریخ کو انشاءاللہ ثوابی پہ ہوگا کیونکہ ثوابی بڑا ایزی ایکسس ہے. پنجاب کے لوگ بھی آئیں گے اور کے پی کے لوگ ہوں گے اور انشاءاللہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ ہوگا. دیکھو وہ جو پاکستان تحریک انصاف کے بندے اس میں سے 3 جو لڑکیاں تھیں وہ رہا ہوئی ہیں. باقی کل دوبارہ پریزنٹ کریں گے کورٹ کے سامنے. ہمیں امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ عدلیہ اس مرتبہ ان کو جوڈیشل کرے گی اور امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ کہ وہ نہیں ہوگا. ہم نے پاکستان تحریک انصاف نے وومن جو ریزرو سیٹ ہے اور مائنارٹی کی ریزرو سیٹ ہے اس کو اناؤنس کیا اور ہم نے جو لسٹیں ہیں وہ پبلش کی ہیں اور پبلک کے ساتھ شیئر کی ہیں. ہماری کمیٹیاں بنی تھی خان صاحب کی پرمیشن اپروول کے ساتھ. ان ساری کمیٹیز نے مل کر کے یہ لسٹیں فائنل کی ہے. ان میں ہمارے جتنے ورکر اس کا ایک کرائٹیریا سیٹ ہوا تھا کہ ورکروں کے پاس ہونے چاہیے، یوتھ کے فیملیز کے پاس ہونا چاہیے، شہداء کے پاس ہونے چاہیے، ہمارے جو دوسرے ہارڈ اور لائر لوگ ہیں ان کے پاس ہونے چاہیے. وہ سب کرائٹیریا کے مطابق ہم نے لسٹیں دی ہیں. ہمارے سارے لوگ جو ہے وہ 99% سارے 99% جتنے لوگ ہیں ہم نے کوشش کی ہے کہ ان کو ہم اکوموڈیٹ کر سکے. ایسے وقت میں ہوتا ہے لیکن الحمدللہ کسی کو اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہے. سو فار بالکل کوئی اعتراض نہیں اور انشاءاللہ اعتراض نہیں ہوگا. ہم یہ سمجھتے ہیں ایز اے پارٹی، ایز اے لیگل، ایز اے پارلیمنٹیرین ساری پاکستان تحریک انصاف کسی بھی بندے کو یہ حق نہیں ہے کہ کسی اور کے خلاف فتویٰ ایشو کر لے. چاہ رہے ہیں کہ عمران خان کوئی ڈیل کرے. میں یہی بتانا چاہتی ہوں عمران خان ڈیل نہیں کریں گے اور یہ عمران خان کو جیل سے نہیں نکالیں گے. اگر یہ انہوں نے اس کے اوپر پروسیڈ کیا، یہ والا جو انہوں نے ابھی نیب ریفرنس آیا، ہم یہاں آپ کے پاس آ کر یہاں بیٹھ جائیں گے. ہم یہاں بیٹھے رہیں گے کیونکہ یہ انلیگل ہے. عمران خان نے لیگلی اپنے سارے کیسز کا سامنا کیا ہے. اگر وہ لیگلی سامنا کر سکتے ہیں، اب آپ ناجائز انلیگل انکانسٹیٹیوشنل کیسز کرنا شروع ہو گئے ان کے اوپر. سارے لائرز کو یہ پتہ ہے، سارے لائرز ہمیں بتا چکے ہیں. اگر آپ نے پوچھنا ہو اس کی ڈیٹیلز، یہ لا کیا کہتا ہے، نیب کا لا کیا کہتا ہے، ہماری کانسٹیٹیوشن کیا کہتی ہے، اس کو کہتے ہیں ڈبل جیپرٹی. ہمارے لا کے مطابق ڈبل جیپرٹی ہے، دوبارہ آپ اسی کیس میں سزا نہیں دے سکتے. ہر دفعہ ہمیں ہمارے ورکرز کو تمام کو بچاتے رہتے ہیں. ملک کے اندر، پنجاب کے اندر اسپیشلی پنجاب یرغمال ہے. اس وقت جتنی فسادات، ظلم، جبر عوام کے خلاف، ہمارے خلاف اور پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان اور لیڈران کے خلاف ہو رہا ہے، اس کی تاریخ میں کبھی کوئی مثال نہیں ملتی ہے. میرے ساتھ ارد گرد جو اس وقت مقدمے کے اندر ابھی ہماری ضمانت ہوئی، جتنے میرے ساتھ انہوں نے لوگوں کو نامزد کیا ہوا ہے، آپ یقین کریں کہ تمام ہمارے کالے کوٹ کے جتنے بھی ہمارے وکلا حضرات ہیں، جتنے ہمارے بار کاؤنسلز ہیں، پورے پنجاب کے، پورے پاکستان کے، ڈیرہ غازی خان کی، سب کو سوچنا چاہیے کہ اس قدر فساد اور جبر والی حکومت ہے کہ یہ کالے کوٹ کو بھی نہیں بخشتی. میرے ساتھ فہیم ایڈوکیٹ جو ہے وہ کھڑے ہیں، فہیم چنگوانی ایڈوکیٹ، ان کو بھی انہوں نے اس مقدمے میں نامزد کیا ہے. پھر اخوان ہمایوں خان وہ بھی ایڈوکیٹ ہے، ان کو بھی نامزد کیا ہوا ہے. مار سجاد چھینا صاحب یہ بھی ایڈوکیٹ ہے، ان کو بھی نامزد کیا گیا ہوا ہے. ہمارے ساتھ ہیں مستوئی صاحب جو ہیں، ان کو بھی انہوں نے اس کے مقدمے کے اندر یہ بھی ایڈوکیٹ ہے، نامزد کیا ہوا ہے، وکیل ہیں. پھر محمود الحسن بھٹی کھڑے میں، یہ بھی اپنا لا کمپلیٹ کر چکے ہیں اور
मतलब सिर्फ मेरा ये मतलब है कि जिन लोगों ने हमें इंसाफ दिलाना है, जिन्होंने कोर्ट में तमाम मजलूम लोगों को रिप्रेजेंट करना है वकीलों ने, ये इस कदर जुल्म और जबर वाली हुकूमत है कि ये वकीलों को भी नहीं बख्शती और वकीलों के खिलाफ भी जो ये मुकदमे कर देती है। और उसकी सिर्फ वजह ये कि ये समझते हैं कि ये इस तरह के ओछे हथकंडे करने से जो पाकिस्तान के लोग हैं या जो पंजाब के लोग हैं, ये उनकी जो है वो गले दबा देंगे, इनकी सोच के ऊपर पाबंदी लगा देंगे, नजरिए के ऊपर पाबंदी लगा देंगे। पहले भी कह चुकी हूँ, अभी भी कह चुकी हूँ कि नए इमरान खान का साथ छोड़ना है। पीटीआई थी, हकीकत है, पीटीआई है और पीटीआई रहेगी और इंशाल्लाह दोबारा इमरान खान वजीर आजम बनेगा। 47 FIR भी कर दे तो भी इमरान खान का साथ नहीं छोड़ना। अपने वकीलों का भी शुक्रिया अदा करती हूँ और दोबारा से बार काउंसिल्स के लिए मैं ये वो देकर जा रही हूँ कि आप लोग प्लीज इसको सोचें कि आप लोगों ने ही हमारे साथ उठ के खड़ा होना है। आज काला कोड भी नहीं बचा हुआ, हम सियासतदान पीटीआई भी नहीं बचे, वर्कर भी नहीं बचे, किसी की इज्जत यहाँ पाकिस्तान के अंदर इस वक्त पंजाब के अंदर इस हुकूमत से, पीडीएम की हुकूमत से, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ की, मरियम नवाज की, किसी से ये महफूज नहीं है। बहुत शुक्रिया। इमरान खान जिंदाबाद।